پاکستان مسلم لیگ فنکشنل سندھ کے صوبائی رہنما ضلع سکھر کی صدر سید شفقت علی شاہ نے کہا کہ سندھ حکومت کی نااہلی کا واضح ثبوت سندھ میں حالیہ دنوں میں بارشوں کی تباہی نے ثابت کر دیا۔ انتہائی افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ سندھ کے مختلف شہروں کراچی، ٹھٹھہ، بدین، جوہی، میرپور خاص، حیدرآباد اور دیگر اضلاع اور دیہات میں بارشوں اور سیلابی صورتحال کے دوران ہزاروں لوگ اور مویشی پھنسے ہوئے ہیں اور سندھ حکومت کے نااہل حکمران دفاتروں اور گھروں میں بیٹھ کر بلند و بانگ دعوے کر رہے ہیں۔ سندھ کے لوگ پہلے ہی پریشان حال تھے، اب مزید مشکلات سے دوچار ہیں، مگر سندھ حکومت کا کہیں نام و نشان نظر نہیں آ رہا۔ اپنے جاری کردہ بیان میں سید شفقت علی شاہ کا مزید کہنا تھا کہ روٹی، کپڑا اور مکان کا نعرہ لگانے والی حکومت نے عوام کو بے آر و مددگار چھوڑ دیا۔ سندھ حکومت، شہری اور ضلعی حکومتوں کے نمائندگان بھی عوام کے ریلیف فراہم کرنے میں ناکام رہے۔ فنکشنل لیگ سندھ حکومت کی ایسی عوام دشمن پالیسیوں کی پرزور الفاظ میں مذمت کرتی ہے اور اس کے کارکنان سندھ کی عوام کو اس مشکل گھڑی میں کسی صورت تنہا نہ چھوڑنے گی۔ مصیبت میں پھنسے ہوئے لوگوں کو ہر ممکن ریلیف فراہم کرنے کے لیے دن رات کوشش ہی کرے گی۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ طفیل احمد وسڑو، ایچ این این نیوز، سکھر۔